अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। हकीकी गुड मॉर्निंग है जी। बहुत खूबसूरत मौसम है सुबह का, और आपसे हम सियासी गपशप भी लगाते हैं, कशीदा टल्ली की बात करते हैं। लेकिन उससे पहले ज़रा ये देखें कैसे पत्ते हिल रहे हैं जनाब। खूबसूरत बुलबुलें चहक रही हैं, महक रही हैं। ये ये देखें, इतना प्यारा मौसम है, यकीन करें बहुत प्यारा मौसम है। और मैं ये सुबह की सैर के लिए जा रहा हूँ, तो मैंने कहा आपके साथ गपशप भी लगाते हैं और आपको सैर भी करवाते हैं। ठीक है, ये हम जनाब सैर के लिए निकल आए हैं गली में। तो ये मुझे लग रहा है कि थोड़ी कोई आंधी ना आ जाए, ये ऐसे मौसम मुझे लग रहा है आंधी वाला। ये आपको लग रहा है थोड़ा थोड़ा आंधी वाला? तो ये जी हमारा इलाका है, ये काफ़ी बड़ी बड़ी ये कोठियाँ हैं, आप देख रहे हैं। ये खूबसूरत इलाका है बहुत। ठीक है ये देखें जी, इतना खूबसूरत इलाका है। तो ये बुलबुल बुलबुल जा रहे हैं सारे। हवा तेज़ चलने लग गई है, तो ये ना हो कि जनाब आंधी और आंधियों के बाद बारिश भी होती है ना। ठीक है, तो ये जी खुला चौक आ गया है, ये हमारी मस्जिद आ गई है, ये खजूर वाली। ठीक है, और ये हमारा बहुत बड़ा ये स्कूल भी है बिल्कुल घर के पास। तो अब सर जी आए जी सियासी बात, साथ साथ सैर भी करते रहें और सियासी बातें भी। पहली बात तो ये है कि जनाब शीदा टल्ली ते ओदा भतीजा राशिद शफीक भागे हुए हैं। रात को 2 दफ़ा छापा पड़ा है लाल हवेली पे, और वो भागा हुआ है। जब वो गिरफ़्तार होगा तो मज़ा आएगा। ठीक है, मज़ा आएगा, यकीन करें मज़ा आएगा। अव्वल तो वो अंदर खाते ये मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि सर जी सानू कुछ ना कहो, और हम तहरीक इंसाफ छोड़ने के लिए तैयार हैं। मैं आपको ये यकीन से कह रहा हूँ कि इसी हफ्ते देखना, ये जो अब एक माहौल बना है ना, ये 9 मई के बाद, इसी हफ्ते देखना कि इमरान जो है बिल्कुल जो है ये अकेला रह जाएगा, और ये दोनों बुशरा बीबी और इमरान खान गिरफ़्तार हो जाएंगे। और ये भी हिस्ट्री में आएगा कि मियाँ बीवी करप्शन में गिरफ़्तार हुए। ये भी हिस्ट्री में आएगा, पाकिस्तान की तारीख़ में आएगा। ठीक अब ये मैं पार्क में आ गया हूँ, अपना ये पार्क में आ गया हूँ। ठीक है, ये देखें मज़ा आ रहा है ना, गंजे बंदे के भी बाल उड़ रहे हैं अच्छा जी, चलें, सीरियस बातें नहीं है, मज़े वाली बातें हैं। अच्छा जी, शेख रशीद और ये सारे ना गिरफ़्तारियाँ आज ही हो जाएगी गिरफ़्तारी, इंशाल्लाह शेख रशीद की गिरफ़्तारी भी आज हो जाएगी। अच्छा, तो बड़ा मज़ा आएगा, और ये देख लेना कि ये निकलेगा। अब मैं आपसे एक सवाल भी इधर पूछता जाऊं कि सबसे पहले नुमायां लीडरों में कौन पीटीआई को छोड़ेगा। ये आपके ऊपर मैं सवाल पूछ रहा हूँ कि कौन। चलें 6-7 बंदे नाम बता देता हूँ। ये शीदा टल्ली बेशक पीटीआई में नहीं है, लेकिन वैसे शीदा टल्ली, फवाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, और अल्लाह नू जान देनी है, और ये अमीन गंडापुरी। ठीक है, और परवेज़ खटक। ये इनमें से कौन सा बंदा या कोई जो भी आपके जहन में हो जो तहरीक इंसाफ को सबसे पहले खुदा हाफिज़ कहेगा। ठीक है, ये मैं आपको बता दूं, इस हफ्ते में तहरीक इंसाफ ने फीते फीते हो जाना है, लेकिन पहला पत्थर कौन होगा या बारिश का पहला कतरा कौन होगा वो बाद में हमें पता चलेगा। अच्छा, एक तो ये है। दूसरा जनाब आपको खुशखबरी ये बताएं कि आज ही शेख रशीद ने तो गिरफ़्तार हो ही जाना है। वो गिरफ़्तार हो गया जिन्हें अल्लाह नू जान देनी सी, वो शहरयार अफरीदी। हाँ जी, शहरयार अफरीदी गिरफ़्तार हो गया है,
اور اس کو رات کو اسلام آباد میں گرفتار کیا تھا۔ طے یہی ہوا ہے کہ جی کوئی بھی ان کا لیڈر جو ہے باہر نہیں رہے گا جو یہ ایسی باتیں کرتے رہے۔ یہ بھی بڑی بڑھ چڑھ کے باتیں کر رہے ہیں، اندر کھاتے معافیاں بھی آپ مانگ رہے ہیں، لیکن بڑھ چڑھ کے باتیں کر رہے ہیں۔ آج فواد چودھری کو انہوں نے عدالت میں پیش بھی کرنا ہے کہ سر جی تسی ضمانت دیتی سی تو انہوں نے پھر بھی پھاڑ لیا، ٹھیک ہے، تو کیس اور بھی بہت زیادہ ہو گئے ہیں، یہ بات ہے۔ اور دوسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کل جو چیف جسٹس کا وہ کیس لگا ہے چیف جسٹس کے پاس، تو ایک اور میں آپ سے بات یہ کر دوں کہ اچھا فضا میں نا تھوڑی مٹی آ گئی ہے، میں دیکھ رہا ہوں مٹی آ گئی ہے فضا میں گلے کو لگ رہی ہے۔ اچھا میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ کل چیف جسٹس نے پھر کہہ دیا ہے کہ جی کہ مذاکرات کرو۔ نہ ہوں سر جی، ساڑی بڑی پکی فرمائش ہوئے گی، اور آپ بھی اس کے اوپر کومنٹس کریں کہ ہم نے کسی صورت بھی اس دہشت گرد جماعت سے مذاکرات نہیں کرنے۔ آپ اس بات سے متفق ہیں؟ اب وہ علی ظفر اور کل جو وکیل پیش ہوئے ہیں نا، انہوں نے کہا ہے کہ جناب مذاکرات ہمیں مزید کرنے چاہیے۔ آپ مذاکرات نہیں سر، ہم تو پہلے ہی نہیں مان رہے تھے، اب دوبارہ عمران خان گیم میں آنے کی کوشش کرے گا۔ اس وقت وہ گیم سے آؤٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو پلیز اس میں کوئی نرمی نہ دکھائیں شہباز بھائی، آپ سے خاص طور پہ ریکویسٹ ہے۔ اور یہ اس کو جو ہے نا یہ میں کر رہا ہوں، اب کوئی مذاکرات نہیں، نو مذاکرات ماکاوا، ٹھیک ہے، کوئی مذاکرات نہیں۔ اور آخر میں آپ لوگوں کی فرمائش کے مطابق کہ جناب مریم نواز صاحبہ کو، یہ میری تجویز بھی ہے، فرمائش بھی ہے، آپ اس کے اوپر کمنٹس بھی کریں، مریم نواز صاحبہ کو مسلم لیگ نون کا پاکستان کا صدر بنایا جائے۔ یہ میرا بھی مطالبہ ہے، آپ کا بھی ہے آپ کا، بتائیں۔ کل جو مریم نواز صاحبہ نے دلیری اور محبت اور پیار اور بہادری کے ساتھ جو باتیں کی ہیں نا، اور سپریم کورٹ کے سامنے بندیال کا کچا چٹھا نکال کے رکھ دیے قسم خدا کی، اور وہ صرف بہادر بندہ ہی کر سکتا ہے، یہ تقریر اور کوئی نہیں کر سکتا۔ مسلم لیگ نون میں آپ بتا رہا ہوں، ایک نواز شریف صاحب کر سکتے ہیں اور ایک یہ مریم نواز صاحبہ کر سکتی ہے۔ تو ہماری یہ ڈیمانڈ ہے، بطور کارکن کہہ لیں، ٹھیک ہے، اور فرمائش کہہ لیں، آپ لوگ بھی اس میں اپنا حصہ ڈالیں کہ مریم نواز کو پاکستان مسلم لیگ کا صدر فی الفور بنایا جائے۔ ٹھیک، آپ اس مطالبے سے متفق ہیں تو کومنٹس کریں اور اس میں لکھیں۔ تو آپ کو میں نے کتنی باتیں بتائی ہیں، شیدت علی کی آج گرفتاری ہو جائے گی، پی ٹی آئی پھیتے ہو جائے گی ٹوٹے، اور شہریار افریدی کی گرفتاری ہو چکی ہے، اور مریم نواز کو اس کا پاکستان مسلم لیگ کا صدر بنایا جائے، اور آخری یہ میں نے کہا تھا کہ ہم مذاکرات مزید نہیں چاہتے نا، ہاں جی یہ ہے۔ اور آخر میں ایک اور سر بات بتاؤں کہ یہ یوٹیوب کبھی وہ چل رہا ہے تو کبھی نہیں، تو اسی نام سے، قانونی ٹی وی کے نام سے نا، فیس بک پہ میں ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں، تو آپ فیس بک پہ بھی آئیں اور دیکھیں وہاں پہ ویڈیو فیس بک کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو یوٹیوب پہ نظر نہ آئے کوئی ویڈیو تو فیس بک آج کل چل رہا ہے، اس کے اوپر آئے گی، نظر آئے گی اس کے اوپر، ٹھیک ہے۔ تو باقی آپ کو پتہ ہے 0300472575 قانونی مشاورت کوئی بھی کرنی ہو تو ہماری ٹیم انشاءاللہ آپ کے لیے حاضر ہے، ہم آپ کو مفت قانونی مشورے بھی دیں گے۔ کوئی بھی قانونی مشورہ ہو آپ شام 6 سے 8 بجے تک فون کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں ہمارا پارک، اور اب میں ویڈیو بھی ادھر ختم کرنے لگا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں پارک ہمارا، آپ کو اچھا لگ رہا ہے؟ یہ دیتا ہوں تاکہ میں بیچ میں تھوڑی دیر نظر نہ آؤں نا، یہ ٹھیک ہے۔
یہ آج میں ساری رات سویا نہیں اور ابھی صبح ہو گئی ہے، اور میں نے کہا چلیں ویڈیو بنا کے آپ سے گپ شپ لگا کے خدا حافظ کرتے ہیں۔ خدا حافظ۔